لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس عائشہ ملک نے عامر عمر خان کی درخواست پر سماعت کی، جس میں پنجاب بار کونسل کی ایگزیکٹو کمیٹی کے لاہور ٹیکس بار کے انتخابات میں مداخلت کی نشاندہی کرتے ہوئے نقطہ اٹھایا گیا کہ لاہور ٹیکس بار سوسائٹی ایکٹ کے تحت رجسٹرڈ ہے، اس لیے پنجاب بار کونسل اس کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ وکیل نے بتایا کہ پنجاب بار کونسل نے لاہور ٹیکس بار کے انتخابات میں مداخلت کرتے ہوئے درخواست گزار کے خلاف کارروائی کی، جس کا پنجاب بار کونسل کو کوئی اختیار نہیں تھا۔ عدالت نے پنجاب بار کونسل کو درخواست گزار کے خلاف کارروائی سے روک دی اور پنجاب بار کونسل کے احکامات کو معطل کر دیا۔ پنجاب بار کونسل لاہور ٹیکس بار میں مداخلت نہیں کر سکتی، درخواست پر لاہور ہائی کورٹ نے بار کونسل کے احکامات معطل کر دیے، کیونکہ یہ سوسائٹی ایکٹ کے تحت رجسٹرڈ ہے ٹیکس بار ایسوسی ایشن۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔